السلام علیکم، منور خان کیمرہ کارنر لاہور سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اچھا، آج کیمرہ لے کر آیا تھا آپ کے لیے، کینن کا ایک ڈی ایس ایل آر ہے 760D۔ 760D جسے دکھ رہا ہے، کنڈیشن اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں، 1855 لینس ایس ٹی ایم کے ساتھ ہے یہ، بیٹری چارجر اوریجنل باکس کے ساتھ اویلیبل ہے یہ، کیمرے کی کنڈیشن 10x10 ہے۔ ویڈیوگرافر آج کل، یوٹیوبر، ولاگر زیادہ تر یہ کیمرہ پسند کرتے ہیں 200D کی طرح۔ اس میں بھی آٹو فوکس سسٹم ہے، وہی 24 میگا پکسل، کنڈیشن اس کی بڑی صاف ستھری ہیں، ویڈیو بنانی ہے آٹو فوکس سسٹم اس کے ساتھ، ٹچ اور وائی فائی سسٹم ہے اس میں، میگا پکسل اس کے 24 ہے، 19 اس میں آٹو فوکس پوائنٹس ہے۔ ویڈیوگرافی کے لیے بڑا بہترین سوٹیبل کیمرہ ہے، جس نے زیادہ تر ویڈیوگرافی، ولاگس کرنے ہیں یا پروفیشنل کوئی بھی ریکارڈنگ کرنی ہے، لیکچرز وغیرہ ریکارڈ کرنے ہیں، انڈور فوٹو ویڈیوگرافی یا آؤٹ ڈور کرنی ہے، اسٹل فوٹوگرافی کے لیے بھی یہ سب سے بیسٹ کیمرہ ہے۔ مختلف لینزز کی کمبینیشن کے ساتھ اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اگین، اس کی آپ فزیکل کنڈیشن دیکھ لیجیے گا، ویڈیو زیادہ تر اس لیے اپلوڈ کرتا ہوں کہ ویڈیو میں زیادہ کلیئرٹی نظر آتی ہے۔ تو یہ کیمرہ ہے، کانٹیکٹ کرنے کے لیے دونوں نمبر دیے ہوئے ہیں۔ شکریہ جی، خدا حافظ۔